अस्सलाम वालेकुम। लास्ट वीडियो में मामा ने आपके साथ कुछ अपडेट्स शेयर की थी, तो उसकी जो अपडेट है वो मामा आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह शेयर करेंगी। उसकी अपडेट तो ऑब्वियसली मैं नहीं दे सकती। आज मैंने सोचा अपना कुछ कंटेंट जैसे मैं रेगुलर बनाती हूँ तो वही आपके साथ शेयर किया जाए एंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं इंशाल्लाह। मेरा नाम आमना है, मैं लाहौर के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में नर्स हूँ। जिंदगी का ज्यादा हिस्सा मैंने दर्द और दुआ के दरमियान गुजारा है, जहाँ लोग अपनी जिंदगी के सबसे मुश्किल लम्हे लेकर आते हैं और हम उन्हें उम्मीद देने की कोशिश करते हैं। हर दिन एक नई कहानी होती है। कोई माँ अपने बच्चे के लिए रो रही होती है, कोई बूढ़ा अपनी आखिरी सांस ले रहा होता है और कोई जवान जिंदगी और मौत के दरमियान लटक रहा होता है। मैंने ये सब देखा है, लेकिन मुझे नहीं पता था कि एक दिन मैं खुद उस कहानी का हिस्सा बन जाऊंगी। उस दिन सब कुछ आम था। सुबह के 7 बज रहे थे। मैं ड्यूटी पे पहुंची। हॉस्पिटल के कॉरिडोर में वो पहचानी सी खुशबू थी, एंटीसेप्टिक मेडिसिन्स और थोड़ी सी चाय की महक। मुझे ये सब पुरानी आदत लगती थी। मैंने अपना एप्रन पहना और नर्स डेस्क पर अटेंडेंस लगाई। सिस्टर रुखसाना ने मुझसे मुस्कुराते हुए कहा, आमना आज तुम बहुत जल्दी आ गई, क्या बात है? मैं हंसी और बोली, बस नींद नहीं आ रही थी, सोचा ड्यूटी पे ही जाऊं, कम से कम किसी का काम ही आसान कर दूं। उन्होंने हाथ रखा मेरे कंधे पर। तुम दिल से काम करती हो आमना, लेकिन याद रखना कभी कभी दिल से काम करने वाले सबसे ज्यादा टूट जाते हैं। मुझे समझ नहीं आई कि उन्होंने ऐसे क्यों कहा, लेकिन मैं मुस्कुराकर चली गई। मुझे नहीं पता था कि वो एक इशारा था उस दर्द का जो मुझे आज से कुछ घंटों बाद मिलने वाला था। मेरी ड्यूटी आईसीयू वार्ड में थी, जहाँ जिंदगी और मौत दोनों एक साथ सांस लेते हैं। मशीन्स के बीच करने की आवाज, ऑक्सीजन सिलेंडर्स, डॉक्टर्स के ऑर्डर्स और कभी कभी किसी के रुकने की आवाज, यही मेरी दुनिया थी। सुबह के करीबन 9 बज रहे थे जब एक इमरजेंसी केस आया। रिसेप्शन पे कॉल आई, आईसीयू बेड तैयार करो, रोड एक्सीडेंट पेशेंट आ रहा है। मैंने तुरंत टीम को रेडी किया। 1 मिनट में स्ट्रेचर अंदर आया, खून से भरा हुआ, कपड़े चीरे हुए, चेहरा पहचानना मुश्किल। मेरे हाथ थरथरा गए। मुझे लगा मेरी सांसें रुक गई हैं। वो अहमद था, वो अहमद जिसके साथ मैंने पिछले 3 साल से निकाह का इंतजार कर रही थी। वो ही अहमद जो हर सुबह मुझे चाय बेचता था और कहता था, तुम मेरी जिंदगी की सबसे खूबसूरत आदत हो। उस वक्त मेरी आंखों के सामने सब कुछ धुंधला हो गया था। मैं चिल्लाई, डॉक्टर ये अहमद है, प्लीज कुछ कीजिए। लेकिन डॉक्टर ने बस एक नजर मुझ पर डाली और कहा, आमना अब तुम एक नर्स नहीं, एक रिलेटिव भी हो, बाहर जाकर इंतजार करो। मैं बाहर चली गई, लेकिन अंदर से मैं मर गई थी। वार्ड के बाहर बैठकर मैं अपनी दुआएं गिन रही थी। हर मिनट एक साल लग रहा था। मैं सुन सकती थी उनकी सांसें, उनके दिल की धड़कन, उनका नाम किसी ने लाउड कॉल किया। फिर एक लम्हा आया जब सब कुछ खामोश हो गया। डॉक्टर बाहर आई, उनके हाथ में ग्लव्स थे, आंखों में थकन। उन्होंने धीरे से कहा, आमना आई एम सॉरी। उस वक्त लगा जैसे जमीन हिल गई हो, मेरे पैरों तले सब कुछ निकल गया। मैं बस एक लाइन सोच रही थी, मैंने कितनी जिंदगियां बचाई लेकिन अपनी जिंदगी नहीं बचा सकी। मैंने अहमद का चेहरा देखा, सुकून था लेकिन साथ ही एक सवाल भी। मैं चला गया, तुम संभाल लोगी ना? और मुझे लगा मैं कभी नहीं संभाल पाऊंगी। उस रात मैं हॉस्पिटल की टेरेस पे बैठी रही। आसमान बिल्कुल खामोश था, जैसे वो भी मुझसे देख रहा हो। मुझे लगा अहमद कहीं आसपास है, बस हवा के एक झोंके की दूरी थी। उस वक्त मुझे सिस्टर रुखसाना के अल्फाज याद आए, दिल से काम करने वाले सबसे ज्यादा टूट जाते हैं। और मैं टूट गई थी, लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं होती। अहमद के जाने के बाद जिंदगी मेरी रुक गई थी। मैं हर सुबह उठती थी लेकिन जीती नहीं थी। हॉस्पिटल जाती थी लेकिन किसी पेशेंट का चेहरा नहीं देख पाती थी। वो हर जगह था, उस रोड के निशान पे, मेरी चाय के कप में, मेरे फोन की गैलरी में और मेरे दिल के हर कोने में। मैंने अपनी जिंदगी से लोगों को दूर कर दिया था। दोस्त, फैमिली सब कहते थे, आमना सब ठीक हो जाएगा, लेकिन उन्हें क्या पता था सब ठीक तब होता जब दिल टूटता नहीं, जब सांसें आधी नहीं होती। एक दिन सिस्टर रुखसाना मेरे पास आई। उन्होंने कहा, आमना तुझे आईसीयू से शिफ्ट कर देते हैं, तुम अब अपने दर्द से लड़ नहीं पा रही। मैंने हाँ कर दी। मुझे लगा शायद पेशेंट से दूर रहने से अहमद की यादें हल्का हो जाएंगी, लेकिन जिंदगी का अपना तरीका होता है चीजें सिखाने का। 1 हफ्ते बाद मुझे पेडियाट्रिक वार्ड, बच्चों के वार्ड में लगा दिया गया। पहले दिन एक छोटी सी लड़की आई, नाम हुरैन, उम्र सिर्फ 6 साल, कैंसर की आखिरी स्टेज पर थी, कमजोर सी, लेकिन चेहरे पर एक अजीब सी रोशनी थी। मैंने उसका हाथ पकड़ा और कहा, तुम्हें दर्द होता है हुरैन? वो मुस्कुराई और बोली, थोड़ा सा, लेकिन मामा कहती हैं दर्द से पहले दुआ करनी चाहिए, फिर दर्द छोटा लगता है। उसके अल्फाज ने मुझे झटका दिया। एक छोटी सी बच्ची, मौत के बिल्कुल करीब, और इतनी हिम्मत। मैं हर दिन उसके पास जाती, उसकी आंखों में मुझे अहमद का सुकून दिखता। वो मुझे कहती, आमना आंटी आप सैड क्यों होती हैं? अल्लाह ने सबके लिए एक टाइम रखा है, जब उनका टाइम आता है तो वो हमसे मिलने चले जाते हैं और हम फिर मिलते हैं।
بس تھوڑا انتظار کرنا پڑتا ہے۔ میں چپ رہتی تھی، اس کی باتیں دل میں اترتی رہتی۔ میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ محبت اور موت دونوں ایک ہی پیغام دیتے ہیں، صبر اور یقین۔ ایک رات حرین کی حالت اچانک خراب ہو گئی۔ ڈاکٹرز نے کہا بی ریڈی۔ میں اس کے پاس گئی۔ اس نے کمزور سی آواز میں کہا، آمنہ آنٹی جب میں چلی جاؤں تو روئیے گا مت، اللہ سے کہنا مجھے پھر احمد انکل کے پاس بھیج دیں۔ میرے ہاتھ تھر تھر آ گئے۔ وہ لاسٹ لائن کہہ کر مسکرائی اور بس۔ مشین کا بیپ دھیرے دھیرے ختم ہو گیا۔ اس وقت مجھے لگا میں پھر ٹوٹ گئی ہوں، لیکن اس دفعہ الگ طرح سے۔ مجھے لگا احمد نے مجھے حرین کے ذریعے ایک پیغام بھیجا ہے، آمنہ زندگی رکتی نہیں، در صرف ایک ذریعہ ہے تاکہ نیا مطلب سیکھ سکیں۔ اس رات میں ہاسپٹل کی ٹیرس پہ گئی، وہی جہاں میں پہلے روئی تھی۔ اس دفعہ ہوا تھوڑی نرم تھی، آسمان میں چاند چمک رہا تھا۔ میں نے آنکھیں بند کی اور دعا کی، یا اللہ اگر درد لکھا ہے تو اس کے ساتھ صبر بھی دے، اور اگر محبت لکھی ہے تو اس کے ساتھ ملنے کی امید بھی دے۔ اس دعا کے بعد میں نے پہلی بار محسوس کیا احمد گیا نہیں تھا، وہ میری ہر دعا کے لفظ میں، ہر پیشنٹ کے سانس میں اور ہر مسکراہٹ میں زندہ تھا۔ آخری سانس، ایک زندگی، ایک سبق۔ حرین کے جانے کے بعد مجھے ایک عجیب سکون محسوس ہوا۔ درد اب بھی تھا لیکن اس درد میں اب تھوڑی کمی آ گئی تھی۔ میں سمجھ گئی تھی کہ زندگی صرف سانس لینے کا کام نہیں، بلکہ ان سانسوں کے بیچ رہ کر لوگوں کے لیے کچھ کر جانا ہی اصل زندگی ہے۔ میں نے اپنی ڈیوٹی پوری لگن سے کرنی شروع کر دی۔ ہر پیشنٹ کے چہرے پر مجھے احمد اور حرین دونوں نظر آتے تھے۔ جب کوئی پیشنٹ ریکور کرتا تو لگتا جیسے احمد مجھے کہہ رہا ہو، دیکھا آمنہ تم کسی کی زندگی بچا سکتی ہو، اب اپنی بھی بچا لو۔ میں نے اپنے دل کا بوجھ لکھنا شروع کر دیا، ایک ڈائری بنائی، اس کا ٹائٹل رکھا سانسیں جو رہ گئیں۔ اس میں ہر پیشنٹ، ہر دعا، ہر آنسو لکھتی تھی۔ کچھ وقت بعد وہ ڈائری میری روح کا حصہ بن گئی۔ ایک دن مجھے ہاسپٹل کے بورڈ سے کال آئی، آمنہ تمہیں ایک اویئرنیس پروگرام کے لیے سلیکٹ کیا گیا ہے، تمہارا ایکسپیرینس پر اسپیچ دینی ہے۔ میں ہچکچا گئی، پبلک کے سامنے بولنا، اور وہ بھی اپنے درد کے بارے میں۔ لیکن پھر میں نے حرین کی مسکراہٹ ذہن میں لائی اور احمد کا چہرہ۔ میں نے کہا میں کروں گی۔ اس دن اسٹیج پر چڑھتے ہوئے میرے ہاتھ کانپ رہے تھے، لیکن جیسے میں نے مائک پکڑا، دل سے آواز آئی، کہو آمنہ جو کہنا چاہتی ہو۔ میں نے کہا میں نرس ہوں، روز موت دیکھتی ہوں، لیکن ہر موت مجھے زندگی کا مطلب سکھا دیتی ہے۔ میں نے ایک دوست، ایک پیار اور ایک چھوٹی سی پری سب کو کھو دیا، لیکن مجھے ان سب نے یہ سکھایا کہ زندگی کبھی رکتی نہیں، درد بھی ایک برکت ہوتی ہے، کیونکہ وہ ہمیں انسان بناتا ہے۔ ہال میں خاموشی تھی، صرف آنکھوں میں آنسو۔ اسپیچ کے بعد ایک بزرگ آنٹی میرے پاس آئیں۔ انہوں نے کہا، بیٹی آج تم نے میرے دل کا بوجھ ہلکا کر دیا۔ میرا بیٹا 2 سال پہلے چلا گیا تھا، آج لگا وہ تمہارے الفاظ میں مجھ سے بات کر رہا تھا۔ میں نے ان کا ہاتھ پکڑا اور پہلی بار محسوس کیا میرا درد کسی اور کے درد کا علاج بن گیا۔ اس رات جب گھر آئی تو ڈائری کھولی اور لکھا، احمد میں سنبھل گئی ہوں، لیکن اس دفعہ صرف اپنے لیے نہیں، ہر اس انسان کے لیے جو ٹوٹ کر بھی جینا چاہتا ہے۔ وقت گزرتا گیا، میں ہاسپٹل کے ہوپ یونٹ میں ٹرانسفر ہو گئی۔ یہ وہ ڈپارٹمنٹ تھا جہاں کینسر پیشنٹس کے ساتھ کاؤنسلنگ ہوتی تھی۔ مجھے لگتا تھا یہ میرا نیا مشن ہے۔ ایک دن ایک پیشنٹ آیا، نام بلال۔ اس کی ماں کہتی تھی، بیٹا زندگی سے ہار گئی ہوں۔ بلال چپ رہتا تھا، کسی سے بات نہیں کرتا تھا۔ میں روز اس کے پاس جاتی، تھوڑی دیر بیٹھی رہتی۔ 2 ہفتے بعد اس نے پہلی بار مجھ سے کہا، آپ روز آتی ہیں کیوں؟ میں نے مسکرا کر کہا، کیونکہ ہر روز زندگی آنے کا موقع دیتی ہے۔ وہ ہلکا سا ہنسا۔ اس ہنسی میں مجھے احمد کی جھلک دکھی اور مجھے سمجھ آ گیا، اللہ کبھی کسی کو اکیلا نہیں چھوڑتا، وہ کسی نہ کسی روپ میں کسی اور کے ذریعے ہمیں پھر سے زندہ کر دیتا ہے۔ زندگی نے مجھے ٹوٹنا سکھایا تھا، لیکن اب اسی زندگی نے مجھے جڑنا بھی سکھا دیا تھا۔ میں نے پہلے ہر دن موت دیکھی تھی، اب میں ہر دن امید دیکھتی تھی۔ بلال کی مسکراہٹ میری سب سے بڑی جیت تھی۔ آمنہ آنٹی آپ جانتی ہیں، جب آپ آتی ہیں نا، مجھے لگتا ہے میں دوبارہ جی رہا ہوں۔ اس کا یہ جملہ میرے دل کے سب زخموں پر مرہم بن گیا۔ اس دن میں سمجھ گئی تھی کہ انسان کبھی صرف اپنے لیے نہیں جیتا، وہ کسی اور کے لیے روشنی بن کر جیتا ہے۔ کچھ مہینے بعد ہاسپٹل نے مجھے ایک نئی ذمہ داری دی، پیشنٹ سپورٹ اینڈ کاؤنسلنگ یونٹ کی ہیڈ بنا دیا گیا۔ میں نے اس ڈپارٹمنٹ کا نام رکھا نئی سانس، کیونکہ مجھے لگتا تھا ہر دکھی دل کو ایک نئی سانس چاہیے ہوتی ہے، چاہے وہ محبت کا غم ہو یا موت کا درد۔ میں نے ایک انیشیٹو شروع کیا، ہر پیشنٹ کے بیڈ کے پاس ایک چھوٹی ڈائری رکھی جاتی تھی، جہاں نرس اور ڈاکٹر ان کے ساتھ ایک پازیٹیو لفظ لکھتے تھے، تم ٹھیک ہو جاؤ گے، اللہ تمہیں شفا دے، زندگی تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ تھوڑی تھوڑی دیر میں میں ان ڈائریز کو پڑھتی تھی۔ لوگ کہتے ہیں آمنہ یہ چھوٹی چیز ہے، لیکن مجھے پتا تھا لفظ کبھی چھوٹے نہیں ہوتے، وہ کسی نہ کسی کے لیے دعا بن جاتے ہیں۔ 1 سال بیت گیا۔ ایک شام جب میں ہاسپٹل سے نکل رہی تھی تو ریسیپشن پہ ایک پیاری سی مسکراہٹ دکھی، وہ بلال تھا، اب بالکل ٹھیک۔ اس کے ہاتھ میں ایک پھول تھا۔ اس نے کہا، یہ آپ کے لیے ہے، آپ نے مجھے زندگی دی، میں اب نرس بننے جا رہا ہوں۔
میں رکی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس وقت مجھے لگا احمد کہیں آسمان کے اس پار مسکرا رہا ہے۔ میں ٹیرس پہ گئی، وہیں جہاں سب کچھ شروع ہوا تھا۔ آسمان پہ چاند پورا تھا۔ میں نے آنکھوں میں آنسو لے کر اوپر دیکھا اور کہا، احمد میں نے سیکھ لیا ہے، محبت صرف ملنے کا نام نہیں ہوتی، کبھی کبھی محبت ان کے نام پہ دنیا میں روشنی پھیلا دینے کا نام ہوتی ہے۔ اس رات میں نے اپنی ڈائری کا آخری صفحہ کھولا اور لکھا، درد چھپ جاتا ہے پر ختم نہیں ہوتا، لیکن اگر تم اپنے درد کو کسی اور کے لیے روشنی بنا دو تو زندگی خود تمہیں نئی سانسیں دے دیتی ہے۔ میں ڈائری بند کر کر مسکرائی۔ وقت رک گیا تھا لیکن میں چل پڑی تھی، احمد کے لیے، حرین کے لیے اور ان سب کے لیے جو ہار کر بھی زندگی جیتنا چاہتے تھے۔ اور پھر مجھے معلوم ہو گیا تھا زندگی کبھی رکتی نہیں، ہر درد کے اندر ایک پیغام ہوتا ہے، صبر کرو، یقین رکھو اور درد کو دعا میں بدل دو، کیونکہ کبھی کبھی آخری سانس کسی اور کے لیے نئی سانس بن جاتی ہے۔